बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके सामने दो बड़ी खबरें शेयर करेंगे। पहली खबर यह है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हैं, वो धरने की जगह पर पहुंच चुके हैं, फैसलाबाद के पंडाल पर मौजूद हैं और इस हवाले से कुछ देर बाद अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब कारकुनान से खिताब भी करेंगे और एक बड़े ऐलान की तवक्को भी की जा रही है। और दूसरी खबर जो आपके साथ शेयर करनी है वो खबर यह है कि हुकूमत पाकिस्तान और धरना इंतज़ामिया के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं और कुछ तो इत्तलात ये भी आ रही हैं कि धरना इंतज़ामिया के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं और आपसे कुछ देर बाद धरना ख़त्म करने का ऐलान किया जाएगा। बहरहाल जो सूरत हाल ये है कि जो मामलात जो हैं वो धरना ख़त्म होने के जानिब जा रहे हैं और आपसे कुछ देर बाद हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक की इंतज़ामिया के दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला ख़त्म हो जाएगा और तो ये की जा रही है कि धरना ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की इंतज़ामिया की जानिब से जो वज़ाहत सामने आ रही है उससे भी आपको आगाह करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब बिल आखिर पंडाल में पहुंच चुके हैं और इस हवाले से आज सारा दिन ये खबरें गर्दिश करती रही हैं कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। दूसरी जानब ये खबर शेयर होती रही कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब को किसी खास हिफाजती मकाम पर मुंतकिल किया गया है। और इसके साथ साथ जो तीसरी खबर शेयर होती रही वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से जो मौक़िफ़ सामने आता रहा कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब को ना तो गिरफ्तार किया गया है, ना किसी हिफाजती मकाम पर मुंतकिल किया गया, बल्कि अल्लामा साहब खुद किसी खास मकाम पर मौजूद हैं और किसी मसले की वजह से वो धरना में नहीं आ रहे। जब वो मुनासिब समझेंगे वो धरने में पहुंच जाएंगे। लेकिन अब बहरहाल जो सूरत हाल ये है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब पंडाल में पहुंच चुके हैं और इस वक्त जो सूरत हाल है कि हुकूमत और धरना मुजाहिरीन के दरमियान मुज़ाकरात का जो सिलसिला है वो जारी है। लेकिन कुछ सूरत हाल ये सामने आ रही है कि जिस तरीके से आपने देखा कि कल सारा दिन हुकूमत पाकिस्तान की जो इंतज़ामिया है, जो पुलिस है, उनके दरमियान और इसके साथ साथ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान के दरमियान जो तसादम की सूरत हाल रही है, कल से लेकर आज के दिन तक अभी तक की जो सूरत हाल है कि पिंडी और इस्लामाबाद दोनों शहरों में जो आमदरफ्त का जो सिलसिला है वो बंद किया गया है। तमाम दाखिली रास्ते बंद कर दिए गए हैं, मोबाइल सर्विस बंद कर दी गई थी। लेकिन अब से कुछ देर पहले सूरत हाल ये है कि जब से ये खबर सामने आ रही है कि हुकूमत और धरना मुजाहिरीन के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं तो उसके बाद मोबाइल सर्विस को दोबारा बहाल किया गया। लेकिन इससे पहले तमाम तर जो सूरत हाल है कि इंटरनेट की सहूलियत जो सर्विस थी वो मुअत्तल हो चुकी थी, मोबाइल सर्विस मुअत्तल हो चुकी थी, कारकुनान की पकड़ दकड़ की जा रही थी और हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से, रियासत की जानिब से, इंतज़ामिया की जानिब से भरपूर ये कोशिश की जा रही थी कि किसी न किसी तरीके से कारकुनान को मुंतशिर किया जाए। हमने देखा कि पुलिस की जानिब से 2-3 बार ये कोशिश की गई ऑपरेशन शुरू करने की और कारकुनान को मुंतशिर करने की और इस हवाले से हैवी शेलिंग भी की गई। कारकुनान को मुंतशिर करने के लिए वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया गया। लेकिन जो कारकुनान है वो अपनी जगह पर कायम रहे और वो कारकुनान की जानिब से ये ऐलान किया गया कि जब ये खबर सामने आई कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब को गिरफ्तार किया गया है तो फैज़ाबाद के पुल से ये ऐलान किया गया कि जब तक अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब फैज़ाबाद के पुल पर नहीं पहुंचेंगे उस वक्त तक धरना ख़त्म नहीं किया जाएगा। और इसके साथ साथ ये भी हुकूमत को वार्निंग दी गई कि अगर अल्लामा साहब फैज़ाबाद धरने पर ना पहुंचे तो फिर जो धरना मुजाहिरीन है वो इस्लामाबाद की जानिब दाखिल होंगे और फ्रांसीसी जो अम्बेसी है वहाँ पर जाकर धरना दिया जाएगा। बहरहाल अब सूरत हाल ये सामने आ रही है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब पंडाल में पहुंच चुके हैं और इस हवाले से अब कुछ देर बाद जो है वो एक ऐलान भी किया जाएगा और अल्लामा साहब तमाम तर सूरत हाल से आगाह करेंगे। अब सूरत हाल ये सामने आ रही है जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है कि रास्ते भी खोले जा रहे हैं और इसके साथ साथ मोबाइल सर्विस को भी खोल दिया गया है क्योंकि अब हुकूमत को ये पता है कि मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं। लेकिन अगर आप कल की सूरत हाल को देखें और आज की सूरत हाल को देखें कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान की जानिब से पुलिस को टफ टाइम दिया गया। पुलिस ने बड़ी कोशिश की, बार बार ये कोशिश की कि कारकुनान को मुंतशिर किया जाए। लेकिन आपने देखा कि फैज़ाबाद पुल पर कारकुनान मौजूद थे, इसके साथ साथ डबल रोड पर कारकुनान मौजूद थे और जो मरीर चौक है और बाकी छोटे मोटे जो चौक हैं वहाँ पर कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद रही है। लेकिन जो हुकूमत है वो कारकुनान को मुंतशिर करने में नाकाम नजर आई है। लेकिन जब कारकुनान ने ये खबर सुनी और इंतज़ामिया की जानिब से ये ऐलान किया गया, धरना इंतज़ामिया की जानिब से कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब पहुंच चुके हैं और जब एक तस्वीर वायरल हुई तो उसके बाद फिर पूरे पाकिस्तान में एक नया एक जोश और जज्बे के तहत लोगों ने निकलना शुरू किया। और कुछ इतलात तो ये भी आ रही हैं
کہ مزید لوگوں نے اب دھرنا کی جگہ پر پہنچنا شروع کر دی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ پولیس کی جانب سے بھی کچھ نرمی اب اختیار کی جا رہی ہے، اور کارکنان کو روکنے کے حوالے سے جو پہلے خبریں آ رہی تھیں اس میں بھی کچھ جو پولیس نے اب نرمی کی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم عمران خان نے تمام تر صورتحال کا ایکشن لیا، اور اس سے پہلے وزارت داخلہ کی اگر ہم بات کریں تو وزارت داخلہ نے کچھ ٹیمیں بھی تشکیل دے دی تھی، رینجرز کو طلب کر لیا گیا تھا اور اسے ایک بڑے آپریشن کی تیاری جاری تھی، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے وفاقی وزیر مذہبی امور پیر نور اللہ قادری صاحب کو لاہور سے اسلام آباد بلایا اور ان کو یہ ٹاسک سونپا کہ آپ جائیں اور دھرنا مظاہرین کے ساتھ جا کر مذاکرات کریں اور پرامن مذاکرات کیے جائیں اور ان کو مطمئن کیا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب صورتحال یہ ہے کہ جو ایک وفد حکومت کی جانب سے دھرنا مظاہرین کے درمیان جو مذاکرات کرنے آیا اس میں علامہ پیر نور اللہ قادری صاحب اور ان کے ساتھ ساتھ وزیر داخلہ بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب، کمشنر اسلام آباد عامر احمد، مشیر داخلہ شہزاد اکبر اور سیکرٹری داخلہ اس مذاکراتی ٹیم میں شامل تھے۔ اور جو اطلاعات یہ آ رہی ہیں پچھلے کافی ٹائم سے یہ خبریں جاری ہیں کہ دھرنا مظاہرین اور حکومت کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو چکی ہیں، اور جب یہ خبر سامنے آئی کہ دھرنا مظاہرین کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو چکے ہیں تو حکومت کی جانب سے موبائل سروس بحال کر دی گئی۔ اسلام آباد، راولپنڈی، اٹک، جیلم، چکوال میں تمام تر شہروں میں جو موبائل سروس ہے اس کو بحال کر دیا گیا، اور اس حوالے سے جو ہے کنٹینرز وغیرہ کو ہٹانے کا عمل جو ہے وہ بھی کچھ اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ بہرحال ابھی کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ دھرنا مظاہرین کے درمیان مذاکرات جاری ہیں اور بہت زیادہ اس حوالے سے ڈسکشن جاری ہے، کچھ بات چیت جاری ہے کہ جو معاہدہ ہو رہا ہے کہ اب نیکسٹ کیا ہوگا اگر وہ دھرنا مظاہرین جو ہیں واپس چلے جاتی ہیں، جو ان کی شرائط اس حوالے سے بات چیت جاری ہے۔ دوسری جانب جو خبریں سامنے آ رہی ہیں تحریک لبیک پاکستان کی انتظامیہ کی جانب سے جو ٹویٹس کیے جا رہے ہیں، جو کارکنان کو اطلاع دی جا رہی ہے اور کارکنان کو آگاہ کیا جا رہا ہے، ان کی جانب سے یہ وضاحت سامنے آ رہی ہے اور ان کی جانب سے عوام کو یہ اطلاع دی جا رہی ہے کہ میڈیا فیک نیوز چلا رہا ہے مذاکرات کے حوالے سے کہ مذاکرات کامیاب ہو چکے ہیں۔ تو ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ کارکنان کسی چیز پر کان نہ دھریں، بلکہ جب تک علامہ خادم حسین رضوی صاحب جو کہ تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ ہیں وہ خود اعلان نہیں کرتے، وہ خود آ کر عوام کو اور کارکنان کو آگاہ نہیں کرتے اور تمام تر صورتحال سے آگاہ نہیں کرتے کہ کن شرائط پر معاہدہ ہوا ہے، کون سے چیزیں جو ہے حکومت نے مانی ہیں، کن چیزوں پر مذاکرات جاری ہیں، تو جب تک علامہ خادم حسین رضوی صاحب تمام تر صورتحال سے عوام کو آگاہ نہیں کرتے آپ کسی چیز پر کان نہ دھریں۔ بہرحال یہ چیزیں دونوں جانب سے جاری ہیں، لیکن جو خبریں آ رہی ہیں، جو ذرائع سے کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہو چکی ہیں اور دھرنا جو ہے وہ اپنے اختتام کی جانب گامزن ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے، کیا فیصلے ہوتے ہیں، کیا مذاکرات کامیاب ہوتی ہیں یا پھر ایک مرتبہ پھر پنڈی اسلام آباد کی عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کل سے اگر آپ دیکھیں کہ پنڈی اور اسلام آباد کی عوام بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہے، بہت زیادہ مسائل کا سامنا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام تر جو روڈز ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں، پنڈی اور اسلام آباد کے تمام تر داخلی راستوں کو بند کر دیا گیا ہے اور جو مین سڑکیں ہیں وہ بند کر دی گئی ہیں، اور ایک بڑی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے پنڈی اور اسلام آباد کے شہریوں کو، کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ فیض آباد کے انٹرنس پر کارکنان موجود ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ڈبل روڈ کو بند کیا گیا ہے، تمام تر جو راستے ہیں ان کو بند کر دیا گیا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں جو کارکنان ہیں ان کی وجہ سے بہت سارے مسائل بھی سامنے آ رہی ہیں، اور جو عوام ہے، جو پنڈی کے عوام ہے، جو اسلام آباد کے جو شہری ہیں وہ نہ تو اپنے آفیسز میں جا سکتے ہیں، نہ اپنے بچوں کو اسکول بھیج سکتے ہیں، اور دوسری جانب جو کرونا کی صورتحال ہے جس کی وجہ سے حکومت کو بہت زیادہ پریشانی ہے کہ پہلے بھی حکومت نے آج تمام تر جلسوں پر، جلوسوں پر اور جہاں پر عوام کا جو زیادہ ایک رش ہوتا ہے وہاں پر پابندی لگا دی ہے کہ نہ تو جلد سے جلوس ہوں گے، نہ کسی قسم کی ریلیاں ہوں گی، کیونکہ جو کرونا ہے وہ فیز 2 جب اس کا شروع ہوا ہے تو وہ اس کی جو شدت میں جو اضافہ سامنے آ رہا ہے اس کی وجہ سے حکومت بہت زیادہ پریشان ہے، تو جس کی وجہ سے اب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ جو دھرنا مظاہرین ہیں ان کے مطالبات کو مانا جائے۔ اور اس حوالے سے پہلے بھی اگر ہم بات کریں کہ حکومت پاکستان کی جانب سے یہ کوششیں کی جا رہی ہیں اور اس حوالے سے بھرپور طریقے سے رد عمل کا ایک مظاہرہ کیا گیا اور فرانس کو ایک رد عمل دیا گیا جب فرانس کی جانب سے گستاخانہ خاکے بنایا گیا، حضور کی شان میں گستاخی کی گئی، تو پاکستان کی جانب سے بڑا سخت قسم کا رد عمل دیکھنے کو ملا اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کی جانب سے بڑا ایک سخت قسم کا ٹویٹ بھی کیا گیا، اس کے بعد ایک رد عمل بھی دیا گیا۔ بہرحال
جو مذاکرات ہیں آپ دیکھتے ہیں کہ جو ان کا بڑا مطالبہ ہے دھرنا مظاہرین کا کہ فرانس کے جو سفیر ہیں ان کو پاکستان سے ملک بدر کیا جائے، ان کو واپس بھیجا جائے۔ دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو فرانس کی مصنوعات ہیں ان کو بائیک آؤٹ کیا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت کون سے مذاکرات جو ہیں ان کے مطالبات مانتی ہے، کن کن کے حوالے سے ان کو یقین دہانی کروائی جاتی ہے۔ لیکن اب یہ صورتحال جو ہے اس دھرنے کو ختم ہونا چاہیے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کارکنان کل شدید سردی میں اور بارش میں وہ سڑکوں پر موجود ہیں اور وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور خاص طور پر جو کرونا کی وجہ سے جو پریشانی ہے، اس پریشانی سے اب حکومت پاکستان کو ایک بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے دھرنا مظاہرین کے ساتھ مذاکرات کامیاب کرنے چاہیے اور ان کے مطالبات کو ماننا بھی چاہیے، اور اس حوالے سے جو ماضی کی جو روایت ہیں ان کو اب نہیں دہرانا چاہیے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا سامنے آتی ہے۔ اگر مذاکرات کامیاب ہو جاتی ہیں، ان کے درمیان جو معاہدہ سامنے آتا ہے اسے بھی آپ کو آگاہ کریں گے، ان کی تمام تک تفصیلات سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔